بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگوں، عزیز بھائیوں، رمضان المبارک کی یہ آخری گھڑیاں ہیں، یہ ہم سے رخصت ہونے کو ہے. ایک سچے مسلمان کا دل خوش بھی ہوتا ہے، اس میں غم بھی ہوتا ہے. خوشی ہوتی ہے اللہ نے رمضان دے دیا ہے، غم ہوتا ہے ایسا مبارک مہینہ ہم سے جا رہا ہے. یہ ملی جلی کیفیت ایک سچے مسلمان کی ہوتی ہے کہ اللہ نے زندگی میں، صحت میں، عافیت میں ایسی بڑی دولت دے دی، اور ایک اندر سے بے چینی سی ہے، غم سا ہے کہ جا رہا ہے. پھر یہ بہاریں، بس اوقات آنکھیں ترستی ہیں. اتنے بڑی تعداد مسلمانوں کی، نوجوانوں کی طلب کے ساتھ اللہ کے دربار میں حاضری، یہ سب اسی رمضان کی برکتی ہے. تو یہ مقدس مہینہ ملا جا رہا ہے اور اس کی آخری گھڑیاں، آخری ساعت ہیں. بہت سے خوش نصیب نوجوان مرد عورتیں ہیں جنہیں اللہ نے اپنے رب سے سچی صلح کر لی ہے. واقعی ان کے لیے رمضان تو بہت کچھ دے کے جا رہا ہے انہیں. بہت سارے مسلمان نوجوان ہیں، مرد عورتیں ہیں، جنہوں نے اس مقدس مہینے میں رب سے صلح کر لی، طے کر لیا زندگی گزارنی تو رب کی ہو کے گزارنی، اللہ کے بن کے زندگی گزارنی ہے. انہیں تو رمضان بہت کچھ دے کے جا رہا ہے، بلکہ اگر یوں کہا جائے ساری دنیا کے خزانے اسے مل جائیں، وہ تھوڑے ہیں. اللہ سے سچی صلح کی جو دولت ملی ہے اس سب سے بڑھ کر ہے. اگر یوں کہا جائے کہ ساری دنیا کی سلطنتیں اسے مل جائیں، یہ بہت معمولی ہے جو اسے اللہ نے رمضان کے مقدس مہینے میں بخشش کی دولت عطا فرما دی ہے، وہ بہت قیمتی ہے، وہ بہت قیمتی ہے. تو جس نے اپنے اللہ سے صلح کر لی، اسے منا لیا، اس کے لیے تو رمضان بہت کچھ اسے دے کے جا رہا، اس نے تو کمائی کر لی. اور سچ یہ ہے کہ کون مسلمان ہے جو ایسے مقدس مہینے کے اندر محروم رہنا چاہے؟ کون ہے؟ ہاں، اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کہ اللہ، حضرت عبداللہ ابن صامت فرماتے ہیں کہ رمضان آتا ہے، اللہ خاص توجہ فرماتے ہیں، خصوصی رحمت نازل فرماتے ہیں، اپنے بندوں کی نیکیوں کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، دن رات میں ان کے ایک دعا قبول فرماتے ہیں، اللہ کے فرشتوں کے سامنے رش کرتے ہیں، فخر کرتے ہیں، دیکھو میرا بندہ. اور اللہ کے نبی کہنے لگے، ہاں وہ جو ازلی بدبخت ہو، بد نصیب ہو، وہ ایک ایسی مخلوق ہے کہ جو رمضان کا مقدس مہینہ پائے اور پھر بھی وہ اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائے. تو ایک نام لیوا مسلمان، اللہ کو ماننے والا، رسول کو ماننے والا، اس مقدس مہینے میں کیسے محروم رہ سکتا ہے؟ کس کا دل گردہ ہے بھائی، کس کا دل گردہ ہے کہ وہ اللہ کے نبی کی بد دعا کا مستحق بنے؟ کس کا دل گردہ ہے؟ فما اصبرهم علی النار، بڑا ہی دل گردہ ہے اس کا کہ آگ پہ صبر کر رہا ہے. فما اصبرهم علی النار، کس کا دل گردہ ہے جو نبی کی بد دعا کا مستحق بنے؟ جبرائیل امین آتے ہیں،
اللہ کا نبی ایک ممبر پہ قدم رکھتا ہے آمین کہتے ہیں، پھر دوسرے ممبر پہ قدم رکھتے ہیں پھر آمین کہتے ہیں، پھر تیسرے ممبر پہ قدم رکھتے ہیں پھر آمین کہتے ہیں۔ حضرات صحابہ پوچھنے، اللہ کے رسول عجیب منظر دیکھا ہے آج آپ کی زندگی میں، آپ نے 3 مرتبہ آمین فرمائی ہے، خیریت ہے؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا جبرائیل آمین آئے تھے اور انہوں نے ایک بد دعا دی تھی کہ جو آدمی رمضان کا مقدس مہینہ پائے اور پھر بھی اس کی بخشش نہ ہو، جبرائیل امین نے کہا اللہ تو اسے ہلاک کر دے۔ میں نے جبرائیل کی تائید کی کہ اللہ ہاں اسے ہلاک ہی کر دے۔ کون مسلمان ہے جو رمضان میں رمضان بھی پائے اور پھر بھی قدر نہ کرے اور نبی کی بد دعا کا مستحق بنے؟ کیا شک ہے اس شخص کی ہلاکت کا، بربادی کا؟ کیا شک ہے اس کی تباہی کا؟ اور کیا شک ہے اس کی ذلت اور پستی کا؟ اور کیا شک ہے اس کی رسوائی کا؟ کسے جبرائیل امین کی بد دعا مل رہی؟ اس کے لیے اللہ کے نبی کی بد دعا ہے، کائنات کا سب سے پیارا نبی، خیر خواہ امت کا ہمدرد اور سب سے زیادہ انسانیت پہ شفقت کھانے والا، وہ پیارا نبی کی زبان سے بھی یہ بات نکلی ہے کہ جو رمضان کا مقدس مہینہ پائے اور پھر بھی رب کی رحمتوں سے محروم رہے، یہ ازلی بدبختی ہو سکتا ہے، ازلی بدنصیبی ہو سکتا ہے۔ میرے عزیزو، ایک طرف اللہ کی یہ رحمتیں ہیں، اللہ کی طرف سے رحمت کی بارش ہو رہی ہے، اور دوسری طرف محرومی کی شکل میں نبی کی بد دعا ہے۔ کس کا دل گردہ ہے جو نبی کے بد دعا لے سکے؟ جس کو اللہ نے ذرا بھی عقل شعور دیا ہے، ایمان کی روشنی دی ہے، وہ کبھی اس رمضان کے مقدس گھڑیوں میں توبہ کیے بغیر نہیں رہ سکتا۔ ہاں وہ دوسری بات ہے میرے عزیزو، توبہ کے بعد اس کی زندگی میں اونچ نیچ آتی رہے، گرے چلے گرے چلے، چل پڑا گر پڑا چل پڑا، یہ تو ممکن ہے۔ لیکن ایسا کون سا مسلمان مرد عورت ہو سکتا ہے کہ جو رمضان میں اپنے اللہ سے صلح کے لیے ہاتھ ہی نہ بڑھائے؟ ایسا کون مسلمان ہو سکتا ہے جو اللہ کے نبی کی یہ بد دعا بھی دیکھے اور نبی کے عزلی بدبخت اور شکاوت کے الفاظ بھی سنے اور رمضان کا مقدس مہینہ ایمان کے روشنی کے ساتھ پائے اور پھر بھی وہ صلح نہ کرے اور پھر بھی توبہ کے بول نہ بولے اور پھر بھی اس کو اپنی زندگی پر ندامت اور شرمندگی نہ ہو؟ ایسا کون سا مسلمان ہو سکتا؟ بہوش حواس ایمان کی روشنی والا مسلمان کبھی ایسا نہیں کر سکتا، مسلمان کبھی ایسا نہیں کر سکتا کہ وہ اللہ کے نبی کا جانتے بوجھتے سمجھتے ہوئے اللہ کے نبی کا بد دعا کا مستحق بنے، مسلمان ایسا نہیں کر سکتا۔ ہاں سچا نبی نے یہ بات کہی، ازلی بدبختی ہے، بدنصیبی ہے، گلے میں پڑ گئی ہے، اس کا کچھ نہیں کہنا۔ ورنہ ایک سچا مسلمان، ایک مسلمان جس میں ذرہ بھی ایمان کا ذرہ ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، نبی کی بد دعا نہیں لے سکتا، اپنے نبی کی بد دعا نہیں لے سکتا۔ ایک کافر تھا، کافر، اسے اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ کہہ دیا کہ تو میرے ہاتھ سے مارا جائے گا، کافر جس کے اندر ذرہ برابر بھی ایمان نہیں، نبی کو سچا بھی نہیں مانتا، ایمان بھی نہیں لاتا، رسول بھی نہیں مانتا، کافر، آپ کے پیغام کا انکاری ہے۔ ایک دن اللہ کے نبی نے اسے چھڑی ماری، وہ چیختا چلاتا ہوا مر گیا، میں تو ہلاک ہو گیا، میں تو مر گیا، میں تو ہلاک ہو گیا۔ اپنے ساتھیوں کے پاس گیا ہے، اسے غیرت دلائی، کچھ شرم کر، صحت ہے تجھے، طاقت ہے، کیوں اتنا بزدل ہے، نہیں مرتا، خراش لگی ہے۔ تو کہنے لگا، جانتے ہو یہ کس کے ہاتھ سے خراش لگی ہے؟ یہ وہ شخص ہے جس نے ایک مرتبہ کہا تھا، میرے کانوں نے سنا تھا کہ تو میرے ہاتھ سے مارا جائے گا، اگر آج یہ شخص مجھ پہ تھوک بھی دیتا تو میں مر جاتا۔ ایک پکا کافر کو نبی کی بولوں پر اتنا اعتماد اور یقین ہے۔ تو میرے عزیزو، مسلمان جو نبی کا نام لیوا ہے،
وہ کہاں نبی کی بد دعا کو، کہاں نبی کے دعا کا مقابلہ کر سکتا ہے، اور کہاں نبی کے بد دعا کو اپنی زندگی میں لے سکتا ہے؟ الامان والحفیظ، الامان والحفیظ، ہماری زندگی میں کبھی ایسا دن نہ آئے کہ ہم نبی کی بد دعا کے مستحق بنے. اللہ نہ کرے میرے عزیزوں کہ ہماری زندگیوں میں، ہمارے بچے بچیوں کی زندگیوں میں، ہمارے میاں بیٹی کی زندگی میں، ماں بہن کی زندگی میں کبھی وہ دن آئے کہ وہ نبی کی بد دعا کا مستحق بنے. کیا شک ہے اس شخص کی ہلاکت کا، بربادی کا؟ کیا شک ہے اس شخص کی رسوائی اور ذلت کا؟ کہ سچے نبی کہہ رہا ہے کہ رمضان پایا ہے صلح نہیں کی رب سے، رمضان پایا ہے رب کی رحمت سے فائدہ نہیں اٹھایا، بدبخت آدمی. تو میرے عزیزو یہ تو امید ہے، اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہاں آنے والے بوڑھے بھی، مرد بھی، عورت بھی، دل سے ندامت ہے انہیں اپنی زندگیوں پر. یہ تو اللہ کی ذات سے ہمیں امید ہے، کوئی اب جری ہو کے گناہ نہیں کرنا چاہتا، کوئی نافرمانی کی زندگی کو بخوشی قبول نہیں کرنے والا، کوئی اپنے دل پہ گناہوں کا زنگ اب برداشت نہیں کر سکتا، کوئی ایسا نہیں ہے جس کے دل میں اپنے مادی کے گناہوں پر ندامت اور شرمندگی رہی. کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ تو اللہ کی ذات سے امید ہے جو یہاں بیٹھے ہیں، مرد بھی، عورتیں بھی، بوڑھے بھی، جوان بھی، کے دل میں سچی ندامت ہے. اور الحمدللہ انہوں نے فیصلہ یقیناً کر لیا ہے کہ اب اللہ کو ناراض کرنے والی زندگی نہیں گزارنی. میرے عزیزو اب اگلی زندگی ایمان پر آ جائے، گناہوں کے گندگیوں سے محفوظ ہو جائے، اور یہ توبہ جو ہم نے دل کی سچی ندامت سے کی ہے، اللہ اس پہ استقامت دے دے. اس کے لیے قرآن نے ایک نقشہ کھینچا ہے کہ یہ اس دور کے اندر بھی ممکن ہے، چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے، اگر اس نے طے کر لیا کہ سب کچھ ہو سکتا ہے، اب رب کا راستہ نہیں چھوٹ سکتا. اگر کسی نے یہ سچا دل سے طے کر لیا تو پھر اس کے لیے رب کے راستے پہ چلنا اس دور کے اندر بھی آسان ہے. جو رب ہے، نسقیکم مما فی بطونها من بین فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربین، دودھ ہے، اس کے ارد گرد کا ماحول بہت گندا ہے، گوبر بھی ہے، خون بھی ہے، گوبر بھی ہے، خون بھی ہے. اس گندے ماحول سے جو رب ہے وہ کہہ رہا ہے نسقیکم مما فی بطونها، میں تمہیں صاف شفاف دودھ پلا رہا ہوں، صاف شفاف دودھ پلا رہا ہوں. اور میرے عزیزو جب وہ رب کہہ رہا ہے، جب وہ رب کہہ رہا ہے کہ کوئی سچی طلب کے ساتھ میرا بننا چاہے، مرد ہو یا عورت، جوان ہو یا بوڑھا، رب کا بننا چاہے تو پھر ممکن ہے. اس لیے کہ میں آج بھی اسی قوت کے ساتھ ہوں جیسے یہ دودھ گندے ماحول سے صاف ستھرا نکل سکتا ہے اور میری قدرت کا شہکار بن سکتا ہے. میں اس بندے کو بھی گندے ماحول سے نکال کر صاف ستھرا کر کے اپنے پاس بلا سکتا ہوں. اس اللہ کے لیے کیا مشکل. ہاں طلب سچی ہو، دل سے یہ طے کر لے کہ اب زندگی رب کی گزارنی، تو اللہ نے ایک نقشہ بتایا ہے. ایک نوجوان ہے، وہ برے ماحول میں پھنس جاتا ہے، اور وہاں برائی کوئی معمولی نہیں تھی بلکہ اس برائی کے پیچھے طاقت بھی تھی، اقتدار بھی تھا، دولت بھی تھی، حسن بھی تھا. جب برائی اس طوفان کے ساتھ آئے تو اس برائی کے سامنے ٹھہرنا آسان نہیں. جب برائی اس طوفان کے ساتھ آئے کہ اس کے پیچھے اقتدار بھی ہو، دولت بھی ہو، حسن بھی ہو، طاقت بھی ہو، اس برائی کے سامنے ٹھہرنا دل گردے کی بات ہے. جب برائی ایسی قوت کے ساتھ آئے کہ اس کے پیچھے اقتدار بھی ہو، اس کے پیچھے طاقت بھی ہو، اس کے پیچھے دولت بھی ہو، اس کے پیچھے حسن بھی ہو، اس دولت کے اس کے سامنے ٹھہر جانا اور اس کے پاؤں میں لغزش نہ آئے، پاؤں نہ پھسلے، خیانت نہ کرے اپنے رب کی، بڑے دل گردی کی بات. یہ چاروں چیزوں تو شاید کسی نوجوان کے ساتھ نہیں پیش آتی ہوں.
اور شاید برائی اتنی طاقت کے ساتھ تو آج کسی گھر میں نہیں ہوگی، اور شاید اتنی بڑی طاقت تو کسی نوجوان سے اتنی مضبوط برائی کے ساتھ واسطہ نہ پڑتا ہو کہ اس برائی کے پیچھے اقتدار بھی ہو، طاقت بھی ہو، دولت بھی ہو، حسن بھی ہو. ہمارے ساتھ جو امتحانات ہیں، مقابلے، وہ تھوڑے ہیں، وہ ہلکے ہیں، یہاں تو بہت بڑا مقابلہ ہے. انہ ربی احسن مثواي وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون. انه ربي احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون. یہ نوجوان ہے، اب برائی آئی اپنی اقتدار کے ساتھ، اس کا شوہر وزیر خزانہ، اور اس کا حسن بھی لاجواب، اور اس کے پاس دولت بھی موجود، اقتدار بھی موجود، حسن بھی موجود. اس ساری برائی کے ساتھ اس نوجوان کے قریب برائی آتی ہے، لیکن یہ نوجوان ہے پھر بھی پاک دامن رہتا ہے، پھر بھی اپنا دامن بچا لیتا ہے، پھر بھی صاف ستھرا رہتا ہے، پھر بھی اپنا حیا کا جوہر بچا لیتا ہے، پھر بھی اپنے رب کی خیانت نہیں کرتا. کیا کہتا ہے؟ پہلا کام اس نے یہ کیا. آنے والے مسلمان نوجوان مرد عورت کے لیے سبق ہے کہ اگر تم نیکی کے راستے پہ چلنا چاہتے ہو تو اس نوجوان کا نقشہ ہے قرآن میں. اس نے پہلا کام کیا، انہ ربی احسن مثواي، میں احسان فراموش نہیں بن سکتا، احسان فراموش نہیں بن سکتا. جس رب نے مجھے آنکھوں کی بینائی دی ہے، اس نعمت کی میں ناشکری کیسے کروں؟ جس رب نے مجھے قوت گویائی دی ہے، اس نعمت میں خیانت کیسے کروں؟ جس رب نے مجھے سماعت کی دولت دی ہے، میں احسان فراموش کیسے بنوں؟ جس رب نے مجھے دولت دی ہے کہ میری بیٹیاں اور میرے بیٹے فٹ پاتھ پہ بھیک نہیں مانگتے، میں اس دولت کی نعمت میں رب کی اس محسن کی احسان فراموشی کیسے کروں؟ جس رب نے مجھے حسن دیا ہے، جوانی دی ہے، گرم خون دیا ہے، اعصاب کا حسن دیا ہے، طاقت دی ہے، میں ان نعمتوں میں اس محسن کا احسان فراموشی کیسے کروں؟ جس رب نے مجھے طاقت دی ہے، اقتدار دی ہے، سوسائٹی میں عزت دی ہے، میں ان نعمتوں میں رہ کر اس محسن کے احسان فراموشی کیسے کروں؟ اس نوجوان نے پہلا کام کیا، انہ ربی احسن مثواي، مجھے حیا آتی ہے، میں اس محسن کے احسان فراموشی نہیں کر سکتا. یہ ہے زندگی میں ایک چیز جو آدمی کو، نفس کو، گناہوں کی گندگیوں سے روک سکتی. تھوڑا سا سوچ لے، کس کی دی ہوئی نعمت کہاں لگا رہا ہوں، کس کی دی ہوئی نعمت کہاں لگا رہا ہوں. اتنی نمک حرامی بھی تو اچھی نہیں ہوتی، اتنی احسان فراموشی بھی تو اچھی نہیں ہوتی. یہ تو انسانیت سے گری ہوئی حرکت ہے. میرا ملازم، میرا نوکر، میری اس پر احسانات کی بارش ہو اور وہ جا کر روزانہ میرے دشمن کے کام کرنے لگ جائے، کان پکڑ کے نکال دوں گا، ظالم، اتنی احسان فراموشی بھی تو اچھی نہیں ہوتی. کیا کر رہا ہے؟ ہماری طرف سے احسانات کی بارش ہے اور تم ایسا احسان فراموش ہو کہ اپنے فرائض کی ادائیگی کے بجائے میرے دشمن کے کام کر رہے ہو. تو میرے عزیزو، انہ ربی احسن مثواي، یہ گناہوں کے راستے میں چٹان بن جائے گی، یہ چیز گناہوں کے راستے میں چٹان بن جائے گی. انہ ربی احسن مثواي، مجھے شرم آتی ہے، مجھے حیا آتی ہے کہ جس رب کے مجھ پہ اتنے احسانات ہیں، میں اس کو اس نعمتوں میں ناراض کیسے کروں؟ اس نوجوان نے کیا، اور اس گھڑی میں کیا کہ برائی اس کے پاس اقتدار کے ساتھ آئی، حسن کے ساتھ آئی، دولت کے ساتھ آئی، پوری طاقت کے ساتھ آئی، لیکن اس نوجوان نے یہ کہا، انہ ربی احسن، میں احسان فراموش نہیں ہو سکتا. یہ انسانیت سے گری ہوئی حرکت ہے، یہ انسانیت سے گری ہوئی حرکت ہے. اس لیے جو رب کا احسان فراموش بنتا ہے، قرآن کہتا ہے یہ انسانیت سے گر گیا، اولئک الانعام،
یہ جانوروں کی صف میں آ گیا, یہ جانوروں کے صف میں آ گیا. اولئک الانعام, جس نے اپنے محسن کے احسان فراموشی کیے. پہلی چیز میرے عزیزو, اس محسن کے احسانات. جب گناہ آمادہ کرے, نفس آمادہ کرے, گناہوں کے ماحول میں پھنس جاؤ, ایک لمحے کے لیے سوچ لو, دی ہوئی نعمتیں کس کی, کس نے نعمتیں دی. اور وہ رب پوری قدرت رکھتا ہے, اسی لمحے اندھا بھی کر سکتا, اسی لمحے بہرا بھی کر سکتا, اسی لمحے لنگڑا لولا بھی کر سکتا ہے, اور اسی لمحے فقیر بن کے فٹ پاتھ پہ بھی پھینک سکتا ہے, اور دنیا کے لیے تماشا بنا سکتا. کہتے ہیں اتنی دولت ہے, سات پشتے نہیں ختم کر سکتی. دیکھتے ہیں اسی عمر میں بیکاری بن جاتے, دیر کوئی نہیں لگتے, دیر کوئی نہیں لگتی جب اس کی لاٹھی چلتی ہے. دنیا کے لیے آدمی عبرت کا نمونہ بن جاتا. تو انہو ربی احسن مسواج, اس بات کا تصور کرے کہ محسن کی احسان فراموشی اچھا نہیں, اور محسن بھی ایسا. وَمَنْ يَهْنِ اللَّهُ فَمَا لَهُمْ مِنْ مُكْرِمْ, جب وہ عزت کے نقشوں میں رسوا کرنے پہ آئے تو کوئی عزت نہیں بچا سکتا. وہ محسن بھی ایسی قدرت اور طاقت والا کہ عزت کے نقشوں میں جب وہ رسوا کرنے پہ آئے تو کوئی عزت نہیں بچا سکتا. گھر کی دہلیز میں بھی اسے رسوا کرنے سے کوئی نہیں بچا سکتا. وَمَنْ يَهْنِ اللَّهُ فَمَا لَهُمْ مِنْ مُكْرِمْ عَلَى لَهُ الْحُكْمُ, اس اکیلے رب کا فیصلہ چلتا ہے. الا لہ الحکم, اس اکیلے رب کا فیصلہ چلتا ہے. واللہ یحکم لا یعقب لحکمی, اور جب وہ فیصلہ کر لے, دنیا کی کوئی طاقت اس فیصلے کو رد نہیں کر سکتی. للہ ملک السماوات والارض, وہ زمین و آسمان کا اکیلا بادشاہ ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ, جب وہ رسی کھینچنے پہ آئے کوئی ڈھیلی نہیں کر سکتا, جب وہ رسی کھینچنے پہ آئے کوئی نہیں ڈھیلی کر سکتا, جب وہ رب رحمت کے دروازے بند کرنے پہ آئے, نعمتوں کے دروازے بند کرنے پہ آئے کوئی نہیں دروازے کھول سکتا. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ, وہ اکیلا رب ہے. تو ایک لمحے کے لیے سوچ لے, اِنَّهُ رَبِّي أَحْسَنَ مَثْوَايَ, مجھے حیا آتی, میں انسانیت سے گری ہوئی حرکت نہیں کر سکتا. جس نے مجھے نعمتوں میں رکھا ہے, عزت بخشی ہے, ٹھکانہ دے رکھا ہے, حسن دے رکھا ہے. اور یہ نوجوان بھی بلا کا حسین تھا, یہ نوجوان بھی بلا کا حسین تھا. اور ادھر ملکہ تھی, وزیر خزانہ کی بیوی, اور ناز و نعمت کی پلوی, اس کے پاس اقتدار, دولت, حسن, اور یہ نوجوان بھی بلا کا حسین, ایسا حسین دیکھنے والوں نے کہا, دیکھنے والوں نے کہا, ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم, قسم خدا کی یہ تو بشر ہے ہی نہیں, یہ تو کوئی بہت معزز فرشتہ. اما عائشہ رضی اللہ عنہ فرمایا کرتی تھی, اللہ نے ساری دنیا کا حسن اکیلا یوسف کو دیا ہے علیہ الصلات والسلام. اکیلا اللہ نے ساری دنیا کا حسن دو حصوں میں تقسیم, آدھا پوری دنیا میں, آدھا اکیلے یوسف کو دیا ہے. لیکن فرمایا کرتے تھی, اللہ نے میرے محبوب محمد الرسول اللہ کو ساری دنیا کا پورا حسن اکیلے محمد الرسول اللہ کو دیا ہے. اور اما عائشہ رضی اللہ عنہ فخر سے کہا کرتی تھی کہ یوسف کے حسن کے دیکھنے والیوں نے انگلیاں کاٹ دی, اور میرے محبوب کو دیکھنے والوں نے ایمان لا کر گردنیں کٹوا دی. تو وہ بلا کا حسین بھی تھا, وہ بلا کا حسین بھی تھا. اور میرے عزیزو, اگر حسن کے زہری حسن کے ساتھ, زہری حسن کے ساتھ سیرت کا حسن بھی آ جائے تو حسن دوبالا ہو جاتا ہے. ایک ہوتا ہے صورت کا حسن, ایک ہوتا ہے کردار کا حسن, ایک ہوتا ہے سیرت کا حسن, کردار کا حسن. ارے جسم کا حسن تو ڈھلتا رہتا ہے, کردار کا حسن سیرت کا عمر کے ساتھ ساتھ بڑھتا رہتا ہے. سیرت کا حسن, کردار کا حسن وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتا رہتا ہے.
چہرے کا حسن، ظاہری حسن، صورت کا حسن تو گھٹتا رہتا ہے، کردار کا حسن. اس لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، فاظفر بذات الدین، فاظفر بذات الدین. تمہارے سامنے زندگی کی رفیقہ بنانے کا نقشہ آئے، اس کے پاس دولت بھی ہے، اس کے پاس نصب بھی ہے، اور اس کے پاس حسن بھی ہے، دین کوئی نہیں، نظریں ہٹا لینا. تمہارے پاس رفیق حیات کا انتخاب کی گھڑی آئے، تمہارے پاس رفیق حیات کی بیوی کے انتخاب کی گھڑی آئے، اس کے پاس دولت بھی ہے اور اس کے پاس حسن بھی ہے، اس کے پاس نصب بھی اونچا ہے، دین کوئی نہیں، حیا کوئی نہیں، غیرت کوئی نہیں، اس کے دل میں رب کی محبت کوئی نہیں، اس کی سیرت کردار ٹھیک کوئی نہیں، نظریں ہٹا لینا. فاظفر بذات الدین، فاظفر بذات الدین. ہاں، جس کی سیرت بھی اچھی ہو، جس کا کردار بھی اچھا ہو، اس کا انتخاب کر لینا. اس لیے کہ بوڑھے ہونے کے بعد بھی، بوڑھے ہونے کے بعد بھی شاید تیری آنکھوں کو اتنا خوش نہ کر سکے، لیکن اپنے کردار سے بڑھاپے کے اندر بھی تیرے دل کو خوش کرے گی. ہاں، اپنے کردار اور اپنے اخلاق اور سیرت کی وجہ سے بڑھاپے کے اندر بھی تیرے دل کو خوش کرے گی. اس لیے کہ ظاہری حسن سے آنکھیں خوش ہوتی ہیں، کردار اور خوبصورت کردار سیرت سے آدمی کا دل خوش ہوتا ہے، تو پھر زندگی شاندار ہوگی. صرف جوانی کی محبت ازواجی کے نہیں ہوں گے، ازواج اللی تسکنو الیہا وجعل بینکم مودتا ورحما. پھر تمہاری ازواجی زندگی کا نقشہ یہ ہوگا، جب تک جوانی ہے محبت کے پرائے میں آپس میں رہو گے، اور جب بڑھاپے کی دہلیز پہ جاؤ گے تو محبت نہیں بدلے گی، اب تعلق نہیں خراب ہوں گے، بلکہ اب محبت کی جگہ شفقت آ جائے گی. لیکن جوانی اور بڑھاپے کی زندگی دونوں لحاظ سے حسین ہو. تو میرے عزیزو، یہ نوجوان ظاہر کا بھی حسین تھا اور کردار کا بھی حسین تھا، کردار کا بھی حسین تھا، کردار کا اور سیرت کا بھی حسین تھا، تو حسن اس کا دوبالا ہو گیا، دوبالا ہو گیا. لیکن میرے عزیزو، اس مشکل گھڑی میں جب اس کے اطراف میں، جب اس کے ارد گرد گناہوں کے بادل، گناہوں کے ماحول نے ڈیرے ڈال لی، ہاں، تو اس کا حسن اور اس کی حسن سیرت اس کی مددگار بنی، اور اس نے عین اس گھڑی کے اندر بھی اپنے محسن کو نہیں بھولا. عین اس گھڑی میں میرے عزیزو، کوئی آدمی تہجد پڑھے، ہاں، تہجد پڑھے، بہت بڑی نیکی ہے، لیکن ایک وہ شخص ہے جسے گناہ پہ پوری قدرت ہے، اور اس وقت عین اللہ کی عظمت کا لحاظ رکھتا ہے، عین اللہ کی عظمت کا لحاظ، اور اس گناہ سے بچ جاتا ہے، جو قرب اسے ملتا ہے وہ تہجد گزار کو بھی نہیں ملتا. گناہ کا وقت ہے، عین گناہ کی گھڑی، عین گناہ کی گھڑی، پوری قدرت ہے، پوری طاقت ہے، کوئی شرمندگی نہیں، کوئی قانون کی رسائی نہیں، عین گناہ کی گھڑی ہے، کرنے پہ پوری طاقت ہے، عین اس وقت اللہ کی عظمت کا لحاظ کر کے، اس وقت جو اسے قرب ملتا ہے، راتوں کی تہجد والا بھی وہاں نہیں پہنچ سکتا. اس لیے کہا جاتا ہے کہ عین اس وقت یہ دو دعا کرتا ہے، اللہ اس دعا کو قبول کر لیتا، یہ وہ گھڑی ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نوجوان کا تذکرہ فرمایا ہے کہ وہ اپنی کزن کے قریب گیا، گناہ کے ارادے سے گیا، اس نے کہا نہیں، اجازت نہیں. اس نے پھر اصرار کیا، اس نے کہا اتنی دولت لے کے آ، اتنا پیسہ لے کے آ. مہینے گزر گئے، دن گزرتے گئے، یہ دولت اکٹھی کرتا رہا، مال اکٹھا کرتا چلا گیا. ایک دن آیا، وہ تجوری بھر کے گناہ کے ارادے کے ساتھ اس خاتون کے پاس پہنچتا ہے، خلوت ہے، تنہائی ہے، تجوری پیش کر دیتا ہے. عین اس وقت وہ بچی کہتی ہے، اللہ سے ڈر، ایسا نہ کر، اللہ سے ڈر، ایسا نہ کر. اور یہ شخص اللہ کی عظمت کا ایسا اثر لیتا ہے، پیچھے ہٹ جاتا ہے. پھر ایک وقت آتا ہے، یہ موت کے منہ میں جاتا ہے، اللہ سے اس نیکی کی دعا کرتا ہے، اے اللہ تیری خاطر میں اس گناہ سے بچا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، یہ شخص موت کے منہ تھا، اس کے باہر بہت بڑی چٹان تھی، یہ غار میں بند تھا، اس کے باہر بہت بڑی چٹان تھی، زندگی خطرے میں تھی، آخری سانس موجود تھے، یہ دعا کرتا ہے، اللہ اس دعا کے صدقے اس چٹان کو ہٹا دیتے. ہاں، عین اس گھڑی میں،
جب گناہ کی پوری طاقت موجود ہے, پورے وسائل موجود ہیں, اور اللہ کی عظمت کا لحاظ کر کے اس گناہ سے ہٹ جاتا ہے, یہ اللہ کے قرب کا سب سے بڑا راستہ ہے. اس گھڑی جو دعا کرے گا اللہ قبول فرما لے, جو دعا کرے گا قبول فرما لے. تو عین اس وقت نوجوان کو کیا یاد آ, انہ ربی احسن, اپنے محسن کو نہیں بھولا, اپنے محسن کو نہیں بھولا. دوسرا کام اس نوجوان نے کیا کیا, دوسرا کام کیا کیا, دوسرا کام قرآن نقشہ پیش کر رہا ہے اس پاک دامن نوجوان کا جو استقامت کے ساتھ دین پہ چلا ہے, جو استقامت کے ساتھ دین پہ چلا. دوسرا کام اس نے یہ کیا, واستبق الباب, واستبق الباب. بظاہر برائی نے ہر طرف اسے گھیر رکھا ہے, سارے دروازے بھی بند نظر آتے ہیں, اس برائی سے نکلنے کا راستہ بھی کوئی نظر نہیں آتا. کیسے نکلوں میں اس برائی سے, کیسے اس ماحول سے نکلوں, دوستوں سے کیسے نکلوں, تعلیمی اداروں کے اس ماحول سے کیسے نکلوں, ارد گرد کے گلی بازاروں کے ماحول سے کیسے نکلوں, کس کس کو چھوڑوں, ہر طرف ہی گناہوں کے بادل ہیں, کہاں نکلوں, کدھر جاؤں. تو اس نوجوان کے ساتھ بھی کوئی ایسی کیفیت قید, دروازے بند نظر آئے, ایک دروازہ بند, دوسرا دروازہ بند, تیسرا دروازہ بند, چوتھا دروازہ بند. سبحان اللہ, اس نوجوان نے ہمت نہیں ہاری, ہمت نہیں ہاری, ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھ نہیں گیا. اسے پتا ہے جو مجھ سے ہو سکتا ہے وہ میں کروں, پھر رب سے جو ہوگا پھر رب وہ کرے گا. اس نوجوان نے یہ کیا, ہمت نہیں ہاری, حوصلہ نہیں ہارا, مایوس نہیں ہوا رب کی رحمت سے, ہمت نہیں ہاری, حوصلہ نہیں ہارا, مایوس نہیں ہوا, گھبرایا نہیں حالات سے, گھبرایا نہیں, بزدلی کا مظاہرہ نہیں کیا, لوگ کیا کہیں گے, تانے دیں گے, لوگ مذاق کریں گے, ہمت نہیں ہاری, حوصلہ نہیں ہارا, بزدل نہیں بنا, بلکہ جو اس سے بن پاتا ہے وہ اس نے کیا, واستبق الباب, دروازے سارے بند ہیں, یہ دوڑ پڑا, واستبق الباب, یہ دوڑ پڑا, رب رب ہے اپنی قدرت دکھاتا ہے, رب رب ہے اپنی قدرت دکھاتا ہے. یہ تالا ٹوٹا, وہ تالا ٹوٹا, وہ تالا ٹوٹا, وہ تالا ٹوٹا, اور یہ نوجوان سارے بند راستوں سے باہر نکل کر محفوظ ہو گیا. ہاں میرے عزیزو, سبق ملا ہے اس نقشے سے, اس سے نقشے صدق ملا ہے. میرے عزیزو, کتنا ہی ہمیں برائیوں نے کیوں نہ گھیر لیا ہو, تم اس برائی سے نکلنے کی اپنی سی کوشش تو کرو, قدم تو بڑھاؤ, اپنی سی کوشش تو کرو, قدم تو بڑھاؤ اچھے ماحول کی طرف جانے کی, پھر دیکھو اللہ کی مدد تمہارا کیسے سہارا بنتی, پھر دیکھو اللہ کی مدد کیسے سہارا بنتی. رب آج بھی اپنی پوری قوت اور طاقت کے ساتھ, وہ اللہ آج بھی اپنی پوری قوت اور طاقت کے ساتھ ہے, وہ آج بھی ہمیں راستہ دکھائے گا اور قدم قدم پہ ہماری مدد فرمائے گا میرے عزیزو. لیکن سچی طلب چاہیے اندر سے رب کے بننے کی, اللہ کی نعمتوں کے احسان فراموشی نہ ہو, احسان شناسی ہو, اور ہمت کر کے اس برے ماحول سے نکلنے کی کوشش کرو. ہاں نہیں نکلتا پھر وعدہ نہیں, کوشش نہیں کرتا پھر نہیں وعدہ, اس لیے کہ اللہ بڑا غیور ہے, اللہ بڑا غیور ہے. انلزمکموہا وانتم لہا کارہون, انلزمکموہا وانتم لہا کارہون. اللہ کہتا ہے میں اس معاملے میں بڑا غیور ہوں, دولت میں اپنے دشمنوں کو بھی دے دیا کرتا ہوں, اور زندگی کا اسٹیٹس اپنے نافرمانوں کو بھی دے دیا کرتا ہوں, عہدہ منصب سلطنت وزارت میں اپنے دشمنوں کو بھی دے دیا کرتا ہوں, اور دنیا کے وسائل, دنیا کی آسائش اور آرائش, اور دنیا کے خزانے اور دنیا کے تجوریاں میں اپنے نافرمانوں کو بھی دے دیا کرتا ہوں. لیکن اللہ کہہ رہا ہے یہ چیز ایسی نہیں ہے کہ بن مانگے دے دوں اور ہر کس و ناقص کو دے دوں, نہ نہ. انلزمکموہا وانتم لہا کارہون, اگر تو بیکاری نہ بنا اور طلب نے دکھائی, محتاج نہ بنا, اور اگر تو نے تکبر دکھایا, مستغنی بنا, دین سے لاپرواہی دکھائی, اللہ کی محبت کی ضرورت محسوس نہیں کی, دین کو تو نے بیکار سمجھا, اللہ کہہ رہا ہے پھر اسے زبردستی تیرے گلے کے توک میں ڈالوں گا بھی نہیں, پھر اسے زبردستی تیرے گلے کے توک میں ڈالوں گا بھی نہیں. اگر تو مستغنی ہے تو وہ تو مستغنیوں کا بادشاہ ہے,
وہ تو غنی ذات ہے. ساری دنیا کے انسان ایک فاسر فاجر کی دل کی طرح ہو جائیں, اس رب کی شہنشاہیت میں ذرا فرق نہیں آئے گا. اور ساری دنیا کے انسان ایک متقی شخص کے دل کی مانند ہو جائیں, اس رب کی عظمت کے اور بڑھائی میں ذرا فرق نہیں آئے گا. وہ ساری دنیا سے بے نیاز ہے. اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے. تو میرے عزیزو, طلب دکھانی ہوگی, ہمت کرنی ہوگی, قدم بڑھانے ہوں گے, پھر اللہ رب العزت کی مدد سہارا بن جائے, پھر اسے نکالے گا اللہ. ایسے گندگی سے نکالے گا, سبحان اللہ, جیسے گندگی کے ماحول سے اللہ صاف ستھرا دودھ نکالتا, صاف ستھرا دودھ نکالتا ہے, ایسے ایسے گندگی سے نکالے گا. لیکن شرط ہے, وسبق الباب, اس گناہ کے ماحول سے نکل تو صحیح, اس گناہ کے ماحول سے نکل تو صحیح, ان دوستوں کو چھوڑ, ان ماحولوں کو چھوڑ, اس سوسائٹی کو چھوڑ, اچھائی کی طرف قدم بڑھا. ٹھیک ہے گرا لیکن ہمت نہیں ہاری, پھر چل پڑا. ٹھیک ہے گرا پھر ہمت نہیں ہاری, چل پڑا, کوئی بات نہیں, گرا ہمت نہیں ہاری, پھر چل پڑا. ایک وقت آئے گا اللہ اپنی رحمت کے گود میں لے لے, سنبھال لے گا اللہ. لیکن میرا عزیزو, شرط ہے وسبق الباب. اگر یہ ہمت نہیں کر رہا اور رب کے نعمتوں کا احسانات کو نہیں یاد کرتا اور کہتا ہے طلب ہے, یہ طلب میں سچا نہیں. یہ بھی کوئی ہے, کسی کو کسی چیز کی طلب ہو اور پھر اس کے لیے کوشش نہ کرے, کوئی ایسا آدمی بھی دیکھا ہے آپ نے؟ کسی چیز کی طلب ہو اور پھر اس کی کوشش نہ کرے, کیسے ہو سکتا ہے؟ ارے میرے عزیزو, کسی کو اللہ کی طلب ہو اور اللہ کے دین کی طلب ہو اور پھر کوشش نہ کرے اور پھر وہ مل جائے, کیسے ہو سکتا ہے؟ طلب کر کے, اگر طلب ہے تو پھر کوشش کرے گا, پھر قدم بڑھا, اللہ کی مدد آئے گی. وسبق الباب, چل پڑ اس ماحول کی طرف. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے, الانسان علی دین خلیلی فلینظر الی من یخالل, الانسان علی دین خلیلی فلینظر الی من یخالل. دیکھو, آدمی اپنے دوستوں کے سوچ اور دین پہ ہوتا ہے, آدمی اپنے دوستوں کے دین پہ ہوا کرتا ہے. گندا ماحول, گندے دوست, خطرہ ہے شریف گھرانے کے بچی اور بچہ بھی گندے ہو جائیں گے, خطرہ ہے شریف گھرانے کے بچی اور بچیاں بھی گندی ہو جائیں گی. ہاں, الانسان علی دین خلیل, کس نے کہا کہ مسلمان ماں کی چھاتی سے دودھ پینے والا شخص اس کی زبان پر بھی شراب آئے گی؟ کس نے کہا تھا مسلمان ماں کی چھاتی سے دودھ پینے والا بیٹا یہ بھی بدکار اور بے حیا بن جائے گا؟ کس نے کہا تھا کہ مسلمان ماں کی چھاتی سے دودھ پینے والا جس کے سینے میں لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ ہے وہ بھی ناپاک زندگی گزارے گا؟ ہاں میرے عزیزو, گندے ماحول نے اسے گندا کر دیا, غلط سوسائٹی نے اسے گندا کر دیا ہے. ورنہ اسے ماں کی چھاتی ملی تھی جس میں کلمے کا نور موجود تھا, اس ماں کی چھاتی کا اس نے دودھ پیا جس کے اندر ایمان کا نور موجود تھا. یہ بدکار کیسے بنا, یہ شرابی کیسے بنا, یہ گندا کیسے ہوا؟ ارے گندے ماحول نے, گندی سوسائٹی نے اسے گندا کر دیا. الانسان علی دین خلیلی فلینظر الی من یخالل, آدمی اپنے دوست کے دین پہ ہوتا ہے, گندے ماحول کے اندر گندا ہو جایا کرتا ہے. اس میں عزیزو, اس ماحول سے قدم ہٹانا ہو, اچھائیوں کی طرف قدم بڑھاؤ, اچھے لوگوں کی طرف دیکھو نا, اچھا ماحول مل جائے کیسا آدمی چمکتا ہے, اچھے ماحول کی برس کیسے ایمان کی روشنی سے چمکتا ہے. ہاں, کتنے نوجوان ہیں یہاں ماشاءاللہ اعتکاف بیٹھے ہیں, اللہ ان کی زندگی میں برکت دے. 10 دن کیا ہوتے ہیں میرے عزیزو, 10 دن کیا ہوتے ہیں, جو چیزیں انہوں نے کبھی سوچی بھی نہیں ہوتی کہ ہم یہ بھی کریں گے. الحمدللہ ان کی زبانوں سے باتیں نکلتی ہیں کہ ہم نے یہ گناہ بھی چھوڑ دیا, یہ گناہ بھی چھوڑ دیا, یہ بھی. یہ کیا ہے, چند دن کا, 10 دن کا پاکیزہ اللہ کے گھر کا ماحول ملا ہے, الحمدللہ. ایمان تو ہے نا مومن کے دل میں بھائی, ایمان کا ذرہ تو کہیں نہ کہیں ہے نا. باپ جو مسلمان تھا, مسلمان ماں کی چھاتی سے دودھ پیا, وہ مسلمان تھی, اس کے کانوں میں اللہ کی عظمت بڑائی کے بول بولے گئے تھے, اس کا بیج کہیں نہ کہیں تو ہے نا. ہمارے عزیزو, وہ مدھم ہو چکا ہے, اس کی روشنی مدھم ہو چکی ہے, اس پر گناہوں کا گرد آ چکا ہے, اس پر گناہوں کا وبا, اس کے گناہوں کا بوجھ آ چکا ہے. ذرا سا ماحول میں لانے کی ضرورت,
ذرا سے ماحول میں اچھے ماحول ملانے کی ضرورت ہے، پھر اس کا ہیرا چمکتا ہے، پھر اس کی غیرت بولتی ہے، پھر اس کا حیا بولتا ہے، پھر اس کا ایمان بولتا ہے، پھر اس کی ماں کی چھاتی کا دودھ بولتا ہے، اور پھر اس کے باپ کی اسے کہیں کہ کلمے کے بول بولتے ہیں، صرف اسے ماحول میں لانے کی ضرورت ہے۔ لیکن میرے عزیزوں، ہیرا ہی کیوں نہ ہو، ہیرا ہی کیوں نہ ہو، لیکن کچرے کے گندے پانی کے اندر پڑا ہوا ہے، ہیرا ہی کیوں نہ ہو، گندے پانی کے اندر پڑا ہوا ہے، اور گندے پانی میں پڑے پڑے آپ اس پہ پانی ڈالتے رہیں، چمک آ جائے گی، لیکن جیسی آپ پانی ڈالنا چھوڑیں گے پھر گندگی اس کے اوپر سے آ جائے گی۔ جیسی آپ نے پانی ڈالا کچھ چمک نظر آئی، پھر جیسی آپ نے روکا پھر گندگی اس کے اوپر آنے لگی۔ ایک کام کرو، اس ہیرے کو اٹھاؤ، ہاتھ میں لو، ایک گلاس پانی ڈالو، اس کی چمک آ جائے گی۔ ہاں میرے عزیزو، گندے ماحول سے اس مسلمان ہیرے جیسے بچے کو اور ہیرے جیسی بچیوں کو انہوں اچھا ماحول دے دو، ان کے اندر ایمان ہے، یہ ہیرے ہیں امت مسلمہ کے، یہ نوجوان بچے اور بچیاں قومی امت مسلمہ کا سرمایہ ہیں، یہ امت مسلمہ کا ہیرا ہے، قوموں کا مستقبل نوجوانوں سے ہوا کرتا ہے، قوموں کی تعمیر مسلمان نوجوان کیا کرتے ہیں، یہ امت مسلمہ کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ اور میرے عزیزو، دنیا کفر کی نظریں امت مسلمہ کے نوجوان بچیوں پر ہیں، نوجوانوں اور نوجوان بچیوں پر ہیں، سارا شیطانی طوفان اور سارے شیطانی جال سارے میرے نوجوانوں کو اپنے ہاتھوں میں لینے کے لیے ہیں، ساری سازشیں تعلیم کے نام پر، فلاح کے نام پر، اور نہ جانے کن کن شکلوں کے اندر دنیا کفر نے ساری اسلامی دنیا پر جال بن رکھا ہے، اور ان کا نشانہ امت مسلمہ کا نوجوان ہے، اسے بھی پتا ہے امت مسلمہ کے پاس نوجوانوں کی کثرت ہے، اور یہ اگر بیدار ہو گیا، یہ شیر کا بچہ ہے، سویا ہوا ہے، اگر یہ بیدار ہو گیا تو پھر امت مسلمہ دنیا کے اندر ہوگی، پھر اسی کا نظام، اسی کی معاشرت، اسی کا نظام، اسی کی سیاست، اور اسی کی دنیا کے اندر نظام تعلیم، اسی کا اقتدار، اسی کا غلبہ، اسی کا عروج، اسی کو عزت ملے گی۔ اگر امت مسلمہ کا یہ شویا ہوا نوجوان اگر شیر بن کے بیدار ہو جائے، یقیناً یہ شیر ہے، اس لیے کہ اسے ماں کی حلال ماں کا دودھ ملا ہوا ہے، اسے حلال باپ کا الحمدللہ اس کے اندر قوت اور طاقت موجود ہے، یہ شیر ہے، یہ سویا ہوا ہے، اسے بیدار کرنے کی ضرورت ہے، اسے پاکیزہ ماحول دینے کی ضرورت ہے۔ ارے یہ نوجوان امت مسلمہ کا مستقبل ہے، یہ امت مسلمہ کا مستقبل ہے، یہ پوری امت مسلمہ کی تعمیر کر سکتا ہے، اگر پھر اس کے اندر غیرت کی حرارت کو جگایا جائے، ایمان کا نور اس کی روشنی کے اندر بڑھایا جائے، پھر اس کے اندر ایمانی اسلامی اخوت بیدار کی جائے، اس کے اندر اس امت مسلمہ کا درد بیدار کیا جائے، اسے اپنے دین کا سچا درد نصیب میں ہو جائے، اسے اب اس کے خون کے اندر امت مسلمہ کی حرارت آ جائے، تو میرے عزیزو امت مسلمہ کا پھر مستقبل روشن ہو سکتا، اور یہ دنیا کفر جانتی ہے، سارے امت مسلم عالم اسلام پر کفر نے جال بنے ہیں، اس نوجوان بچی کے لیے، اس نوجوان کے لیے کہ اس کے اندر ایمان کی حرارت نہ رہے، یہ مادیت کمانے کا ایک پرزہ بن جائے، مادیت کمانے کا پرزہ بن جائے، اور دولت کمانے کا اسے ایسا حریص بنا دو کہ ہمارے اسٹوروں پر شراب بیچنی پڑے، تنخواہ بڑی ہو یہ آ جائے گا، ہمارے اسٹوروں پہ خنزیر بیچنا پڑے یہ تنخواہ بڑی ہو ڈالر میں ملے یہ آ جائے گا، ہمارے ملکوں کے اندر ڈالر میں تنخواہ ملے، چاہے وہ کفر کی زندگی اسے اختیار کرنی پڑے، کفر کی معاشرت اختیار کرنی پڑے، اسے دولت کا اتنا حریص بنا دو یہ ہمارے ملکوں میں دوڑتا ہوا آئے گا، بلکہ دوڑتا ہوا نہیں فخر کرتی ہوئی آئے گا، اسے دولت کا اتنا پجاری بنا دو، اسے دولت کا اتنا بھوکھا بنا دو، اسے اسٹیٹس کا ایسا پجاری بنا دو، اسے ایسا دنیا پرست بنا دو کہ دنیا کے اندر جہاں کافر بلائے اس کی مشین کی پرزہ بننے کے لیے تیار ہو۔ کفر جانتا ہے امت مسلمہ کی کیا قیمت ہے، اس نوجوان کی کیا قیمت ہے، لیکن میرے عزیزو سویا ہوا ہے یہ شیر، اسے اپنے اوقات کا پتہ کوئی نہیں، اسے اپنی قیمت کا پتہ کوئی نہیں، کیا قیمت ہے اس کی، اسے اپنی قیمت کا احساس کوئی نہیں۔ میرے عزیزو ضرورت ہے اس نوجوان کو بتایا جائے کہ تو امت مسلمہ کے لیے پیدا ہوا ہے، تیرے ساتھ امت مسلمہ کا مستقبل وابستہ ہے۔ تو میرے عزیزو
یہ کچرے میں پڑا ہے, ہے ہیرا, کچرے میں پڑا ہے, ہے ہیرا, اسے وہاں سے نکالنے کی ضرورت ہے, اسے وہاں سے نکالنے کی ضرورت ہے. اور اس پہ تھوڑا سا اس پر پانی ڈالیں گے چمک جائے گا, یہ اس کے اندر وہ غیرت بیدار ہو جائے گی اور اس کے اندر امت مسلمہ کا درد پیدا ہوگا. یہ نہیں مرے گا عصبیت پر, نہیں مرے گا لسانیت پر, نہیں مرے گا وطنیت پر, نہیں مرے گا قومیت پر. اس کی زندگی عزت آبرو قربان ہوگی, محمد الرسول اللہ کے دین پہ قربان ہوگی. نہیں مرے گا ان ظالموں کے ناموں پر جنہوں نے قوم کو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا ہے اور نسلوں کو ذبح کر کے رکھ دیا ہے. ارے میرے عزیزو, نوجوان جب اپنی قیمت نہیں جانتا تب ان ظالموں کے پیچھے لگ جاتا ہے جو بے حیا بھی ہیں, بدکار بھی ہیں, قاتل بھی ہیں, میرے نبی کی امت کے دشمن بھی ہیں, اس لیے کہ اس نوجوان کو اپنی قیمت کا پتہ کوئی نہیں. تو میرے عزیزو, وہ ہیرا ہے امت مسلمہ کا لیکن کچرے میں پڑا ہے, اس پر دشمن نے جال بنی ہوئی ہیں, جال بنی ہوئی ہیں. تو میرے عزیزو, یہ ہیرا ہے, اس نوجوان نے اپنی زندگی سے نقشہ ہمیں دیا ہے. واستبق الباب, واستبق الباب, ماحول چھوڑو, ماحول پاکیزہ اختیار کرو, پاکیزہ ماحول میں آ جائے گا, تیری چمک دنیا دیکھے گی, تیری طاقت دنیا دیکھے گی. تو اپنے ماں باپ کی آنکھوں کا بھی ٹھنڈک بنے گا, تو اپنی ماں باپ کی آنکھوں کا بھی ٹھنڈک بنے گا. اور تیر سے میرا نبی محمد الرسول اللہ وہ بھی روزے میں خوش ہوگا, تجھ سے پیارا حبیب بھی روزے میں خوش ہوگا. چلو میرا امتی, یہ نوجوان آج میرے دین کے لیے کھڑا ہو گیا. اس کی زندگی میں دنیا نے دین کو اپنے گھروں سے نکال رکھا تھا. الدین بدا غریبا وسیعود غریبا فطوبا للغرباء الذين يصلحون ما افسد الناس من بعدي من سنتي. یہ دین اجنبی ہے ہو گیا, دین اجنبی ہو گیا. مسلمانوں کے گھروں میں بھی اور مسلمانوں کے تعلیمی اداروں کے اندر بھی اور مسلمانوں کے دفتروں اور بازاروں کے اندر بھی یہ دین اجنبی ہو گیا. لیکن میری نبی نے اس شخص کو دعا دی ہے, اس شخص کو دعا دی ہے, فطوبا للغرباء الذين يصلحون ما افسد الناس من بعدي من سنتي. اے اللہ, اس شخص کو خوش و خرم رکھنا, صدا بہاروں میں رکھنا جب دنیا میرا دین مٹانے پہ لگی ہوئی تھی, اور اس نوجوان نے اور اس بچے اور بچی نے, اس بوڑھے اور بوڑھی نے اس دین کو پھر اپنے سینے سے لگایا ہے, اپنے گھر پہ سجایا ہے, اپنے ماتھے کا جھومر بنایا ہے اللہ کی دین کو. اے اللہ, تو اسے ہمیشہ خوش و خرم رکھنا, ہمیشہ بہاروں میں رکھنا. تو میرے عزیزو, نبی کی دعا کا مستحق بنے گا, نبی کی دعا کا مستحق بنے گا. تو دوسرا کام ہے میرے عزیزو, ماحول بدلو, پاکیزہ ماحول لو. اور تیسرا کام اس نوجوان نے یہ کیا, کہنے لگا قال رب السجن احب الی مما يدعونني الی وان لم تصرف عني كيدهن اصب الیهن واكن من الجاهلین. الا قدم بھی اٹھا لوں گا, ہمت بھی کر لوں گا, قدم بھی اٹھا لوں گا, ہمت بھی کر لوں گا, لیکن مولا جب تک تیری مدد شامل حال نہیں ہوگی میں گندگی سے نہیں بچ سکتا. یہ کام تیسرا اس نوجوان نے کیا ہے, کہنے لگا رب السجن احب الی مما يدعونني الی والا تصرف عني كيدهن اصب الیهن واكن من الجاهلين. الا اگر تیری مدد شامل حال نہ ہوئی, تو نے میرا ساتھ نہ دیا, میری مدد آپ کی مدد میرا سہارا نہ بنی, مجھے کوئی اپنی ذات پہ بھروسہ کوئی نہیں, مجھے اپنی طاقت پہ, مجھے اپنی ذات پہ کوئی بھروسہ نہیں, گناہوں میں پڑ سکتا ہوں, گندگی میں پڑ سکتا ہوں, لیکن مورا تو میری مدد فرما. تو میرے عزیزو, تیسرا کام یہ کرنا ہے, تنہائیوں میں, خلوتوں میں, اٹھتے بیٹھتے اپنے اللہ سے دین پہ آنے کی مدد مانگو. چلتے پھرتے, اٹھتے بیٹھتے, اسکول پڑھنے جا رہے ہیں, کالج پڑھنے جا رہے ہیں, دفتر جا رہے ہیں, ملازمت بھی جا رہے ہیں, تجارت بھی جا رہے ہیں, اللہ سے دعائیں کرتے رہو, اے اللہ یہ سب ٹھیک ہے, یہ میری زندگی کے ضروریات ہیں, آپ انہیں بنائی ہیں, لیکن میرا دین نہیں چھوڑ سکتا, مجھے ہر حال میں دین پہ استقامت نصیب فرما. یہ دعاؤں کا اہتمام ہو, محسن کے احسان شناسی ہو, قدم بڑھا کے پاکیزہ ماحول میں آئیں, اللہ سے دعا کریں. میرے عزیزو, رمضان کی ان گھڑیوں میں جو آپ نے توبہ کی ہے, اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ اس توبہ پہ آپ کو استقامت نصیب فرمائے گا.
اللہ آپ کو اس توبہ پہ استقامت نصیب فرمائے گا. تھوڑی سی گھڑیاں رہ گئی ہیں بھائی, دو گھنٹے رہ گئے ہیں, صبح ہو جائے گی, دو گھنٹے پھر پتہ نہیں رمضان کی رات کب ملتی ہے, پھر پتہ نہیں رمضان کی رات کب ملتی ہے. سحری کرتے رہتے ہیں, مختصر سی سحری کے بارے میں سوچو, بلکہ یہ دو گھنٹے عبادت میں گزار لو بھائی, تنہائیوں میں بیٹھ کر اکیلے بیٹھ کر اللہ سے مانگو. ہاں, تنہائیوں میں بیٹھ کے اکیلے بیٹھ کے اللہ سے مانگو. میرے عزیزو, جو اللہ نے رمضان میں اللہ سے آپ نے عہد کی ہیں ان پر استقامت مانگو, اکیلے عبادت کر کے تنہائی میں بیٹھ کر. دعائیں اکیلے جتنی پیاری ہوتی ہیں سبحان اللہ, اکیلے دعاؤں کا اہتمام ہو, ایک آنسو بہا جائے, زمین و آسمان کے جتنے سیلاب, جتنے زمینوں پر سیلاب, سمندر, دریا ہیں, وہ آپ کا دل کا زنگ نہیں دھو سکتے. ایک قطرہ آپ کا ندامت کا بہ گیا, سب صفائی ہو جائے, سب صفائی ہو جائے گی. اس لیے میرے عزیزو, جائیں نہیں, اور اگر جائیں تو اپنے گھر کے اندر پھر بیٹھ جائیں, عبادت کریں. یہ دو گھنٹے خوب اللہ کی عبادت میں گزاریں. اور جو ساتھی یہاں موجود ہیں وہ بھی کوشش کریں عبادت میں وقت گزرے, تلاوت میں, دعاؤں میں, لمبی لمبی دعائیں کر کے اس کا اہتمام ہو. دو ڈھائی گھنٹے پھر پتہ نہیں سال میں کون زندہ ہوگا, اگلے سال کون ہوگا, کون نہیں ہوگا. ایسی مبارک گھڑیاں ہیں میرے عزیزو, خوب قدردانی کے ساتھ, اہتمام کے ساتھ ان دو ڈھائی گھنٹوں کے اندر عبادت ہو. اللہ بھائی عمل کی توفیق نصیب فرما دے. اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو, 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 اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو. اے مولا, اپنے فضل سے, اپنے کرم سے تو نے اپنے دربار میں بلایا ہے, رمضان بھر اپنے گھر میں بلایا ہے, اب اپنے گھر سے ہمیں محروم نہ فرما. اے مولا, اپنے گھروں سے محروم نہ فرما, اپنی اطاعت سے محروم نہ فرما, اپنی فرما برداری سے محروم نہ فرما. مولا, جو کوتاہیاں رہ گئیں اپنی رحمت سے معاف فرما. مولا, ہم توبہ بھی کر رہے, اے مولا اس توبہ پہ آپ سے استقامت بھی مانگ رہے. مولا, ہمارے اندر سکت نہیں, ہمارے اندر ہمت نہیں تیری نبی کی بد دعائیں, مولا ہمارے اندر ہمت نہیں ہے ان کے لیے. اے مولا, اپنی فضل سے ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ فرما. اے مولا, ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ فرما. مولا, جو رمضان میں بھی محروم رہتے ہیں ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ فرما. مولا, جن کی بخشش رمضان میں بھی نہیں ہوتی, مولا ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ فرما. اے مولا, ہم سب کی بخشش فرما دے. مولا, ہم سب کی بخشش فرما دے. اے مولا, ہم سب کی بخشش فرما دے. مولا, تمام بوڑھوں کی بھی, عورتوں کی بھی, نوجوانوں کی, کیسے نوجوان مولا تیرے در پہ حاضر ہو جاتے ہیں. اے مولا, یہ سب تیر سے پیار کرنے لگتے ہیں, سب تجھ سے پیار کرنا چاہتے ہیں. اے مولا, اپنے فضل سے ان کے لیے راستے آسان فرما, مشکلات کو دور فرما, انہیں ہمت اور طاقت نصیب فرما, قدم قدم پہ ان کی مدد اور نصرت فرما. اے مولا, ان نوجوانوں کی قدم قدم پہ مدد اور نصرت فرما, ان بچیوں کی مولا قدم قدم پہ مدد اور نصرت فرما, پورے دین پہ چلنا ان کے لیے آسان فرما. مولا, اپنے فضل سے ہمیں یہاں سے گناہوں کی کامل بخشش کے ساتھ واپس فرما. اے مولا, ہم سب کو بخشش کی دولت نصیب فرما, ہماری جھولیاں اس بخشش سے بھر دے, اپنی رحمتوں سے بھر دے. اے مولا, اپنے فضل سے ہم سب کے حال پہ رحم فرما. مولا, یہ جو تنگ گھڑیاں رہ گئی ہیں ان گھڑیوں کے خوب قدردانی کے توفیق نصیب فرما. مولا, اپنے فضل سے تمام حاضرین حاضرات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما, اور تیرے در کی سب سے بڑی دولت ایمان, دین, بخشش. اے مولا, ہم میں سے کسی کو بھی اس دولت سے محروم نہ فرما, ہم میں سے کسی کو بھی اس دولت سے محروم نہ فرما. ساری امت مسلمہ کے حال پہ رحم فرما. مولا, پیارا نبی جتنی خیریں مانگ کر گئے وہ خیریں ہمیں بھی نصیب فرما, اور جن شرور سے پناہ مانگی ہمیں بھی پناہ نصیب فرما. نستغفر اللہ, نستغفر اللہ, نستغفر اللہ. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقت, اللهم لا إله إلا الله الحليم الكريم, سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها, يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم, برحمتك نستغيث, نستغفرك ونتوب إليك. يا حي يا قيوم, برحمتك نستغيث, نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا